استاد الو جی۔ ایک گھنے جنگل میں ایک خاص اسکول تھا جہاں تمام جانور پڑھنے آتے تھے۔ اس اسکول میں ایک درخت کے نیچے ایک الو استاد جی کی کلاس تھی۔ اسکول کے پیارے پیارے اسٹوڈنٹس خرگوش، ہاتھی، بندر، کچھوے اور پرندے تھے جو خوشی خوشی اسکول آتے تھے۔ ایک دن استاد الو جی نے کہا، آج ہم سب کو اپنی پسند کی خاص صلاحیت دکھانی ہے۔ سب اسٹوڈنٹس بہت پرجوش تھے اور اپنی اپنی تیاریوں میں لگ گئے۔ پہلا نمبر خرگوش کا تھا۔ خرگوش نے زور سے کہا، میں تیز دوڑنے میں سب سے اچھا ہوں۔ یہ کہہ کر خرگوش نے جنگل میں تیز دوڑ کر دکھایا اور سب نے تالیاں بجائیں۔ پھر ہاتھی بولا، میں تو سب سے زیادہ وزن اٹھا سکتا ہوں۔ اس نے ایک بڑی لکڑی جس پر الو اسٹوڈنٹ بیٹھا تھا اٹھا کر دکھائی۔ سب نے خوش ہو کر شور مچایا۔ اب بندر کی باری تھی۔ بندر بولا، میں تو درختوں پر جھولنے میں ماہر ہوں۔ اور اس نے ایک درخت سے دوسرے درخت پر چھلانگ لگائی اور سب کو حیران کر دیا۔ پھر آخر میں باری آئی کچھوے کی۔ کچھوا تھوڑا گھبرا گیا کیونکہ وہ آہستہ آہستہ چلتا تھا اور اسے لگا کہ اس کے پاس کوئی خاص صلاحیت نہیں ہے، مگر استاد الو جی نے کہا، ڈرو مت اور اپنی خوبی پر یقین رکھو۔ کچھوے نے آہستہ آہستہ چل کر دکھایا اور سب کو بتایا کہ وہ چاہے آہستہ ہو لیکن وہ ہمیشہ اپنے راستے پر قائم رہتا ہے اور اپنی منزل تک پہنچ جاتا ہے۔ سب جانوروں نے اسے بھی تالیاں بجا کر سراہا۔ استاد الو جی نے کہا، ہر ایک کی اپنی خاصیت ہے اور ہم سب کو ایک دوسرے کی صلاحیتوں کی قدر کرنی چاہیے۔ جنگل کا اسکول ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہم سب الگ ہیں اور یہی ہماری خوبصورتی ہے۔ اس کہانی سے بچوں کو یہ سبق ملتا ہے، ہر کسی میں کچھ خاص ہوتا ہے، ہمیں دوسروں کی خوبیوں کو سراہنا چاہیے۔ لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب۔